नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिही। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम है, एहसान है कि अल्हम्दुलिल्लाह आज 12 पारे मुकम्मल हो गए। हमारा इंशाअल्लाह आज 10वां और 11वां पारा चलेगा। 10वें पारे में निसफ के करीब अल्लाह पाक ने फरमाया कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व आशिरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौना कसादहा व मसाकिन तर्ज़ौनहा अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फ़ी सबीलिही फ़तरब्बसू। अल्लाह पाक ने आबा व अजदाद का, बीवी बच्चों का और इंसान के माल का, इन सारी चीज़ों का जिक्र करने के बाद फरमाया कि अगर तुम्हें ये अल्लाह और उसके रसूल और उसके रास्ते में जिहाद करने से ये चीज़ें ज़्यादा महबूब हैं, कि ये चीज़ें रुकावट बनती हैं अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात की तामील में और उन्हें पूरा करने में और अल्लाह के रास्ते में जिहाद के लिए निकलने में, तो फिर अल्लाह के हुक्म का, फैसले का इंतज़ार करो। यानी मुसलमान और मोमिन की शान ये होनी चाहिए कि अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात की तामील, उन पर अमल करना, और जब अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म जिहाद के लिए निकलने के लिए आए तो निकलना। बस फिर ये सारी चीज़ें पीछे हों और अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म आगे। अगली आयत में लक़द नसरकुमुल्लाहु फ़ी मवातिन कसीरतिन व यौम हुनैन इज़ अअजबतकुम कसरतुकुम फलम तुग़नि अन्कुम शैअन व ज़ाक़त अलैकुमुल अर्दु बिमा रहबत सुम्मा वल्लैतुम मुदबिरीन। जब मक्का फतह हो गया तो मक्का से 10 मील बाहर ताइफ की तरफ कभी हुनैन एक जगह है, वहाँ कबीला हवाज़िन बहुत जंगजू और बहादुर कबीला समझा जाता था। लड़ाई के एतबार से बड़ी महारत थी नहीं और बड़ा कबीला था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतह कर लिया तो मक्का में ही थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आपको इत्तला मिली कि ये कबीला हवाज़िन के लोग हमला करना चाहते हैं मुसलमानों पर। और इधर जब आपने मक्का फतह कर लिया तो कबीला हवाज़िन का बड़ा सरदार था मालिक बिन औफ। ये बाद में मुसलमान हो गए, लेकिन उस वक्त तक अभी मुसलमान नहीं हुआ था। इसने कबीला हवाज़िन के तमाम खानदानों को, जो छोटी छोटी शाखों में थे, ताइफ तक फैले हुए थे, उन सब को इकट्ठा किया और इकट्ठा करके उनके सामने ये कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का पर उन्होंने फतह कर लिया मक्का को, तो अब अगला उनका हदफ हम हैं, हमारा कबीला है। कबल इसके कि वो हम पर हमला करें, क्यों ना हो कि हम ही उन पर हमला कर दें। चुनाचे इसने ये बात कह के कबाइल को जमा किया। इनके कबीले में एक बनु तगलब और एक बनु काब और बनु किलाब, 2 कबीले। इन्होंने कहा कि सारी दुनिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में मिलकर आ जाए तो वो आप पर फतह हासिल नहीं कर सकते, लिहाजा हम तुम्हारा साथ नहीं देते, यानी हम अलग थलग हैं,
ہم حضور کے ساتھ ان کے ساتھ مقابلے کے لیے تیار ہیں۔ یہ مالک بن عوف نے اپنے سارے قبائل کو جمع کیا اور جمع کرنے کے بعد ان سے کہا کہ میری ایک رائے ہے، وہ یہ کہ ہم جب لڑائی کے لیے نکلیں تو اپنے بچوں کو، اپنی بیویوں کو اور اپنے گھر کے زیورات کو، اپنے جانوروں کو، بکریوں کو، گایوں کو، اونٹوں کو، سب کو ساتھ لے کر کے نکلیں، اس لیے کہ جب ہم ان کے مقابلے میں جائیں گے تو پھر کوئی آدمی اگر بھاگنا بھی چاہے گا تو وہ بھاگ نہیں سکے گا، اس کے بچے اور بیوی وہاں ہوگی، ان کو چھوڑ کر کے وہ پیچھے کہاں بھاگے گا؟ تو وہ بالکل دل جمی سے لڑے گا، تو وہ کہے گا کہ میں تو کشتیاں جلا کے آ گیا، اب میرے پیچھے کون ہے؟ نہ میرے بیوی ہے، نہ بچے ہیں، نہ مال ہے، سب کچھ تو میں یہاں لے آیا۔ تو لہٰذا ہر شخص جو ہے وہ خوب لڑے گا اور پیچھے کا کسی کو خیال نہیں آئے۔ چنانچہ اس کی اس تجویز پر اس کی قوم نے اتفاق کیا اور یہ لوگ ایک روایت میں 26,000 اور ایک روایت میں 30,000 بچوں کے ساتھ اور عورتوں کے ساتھ اور بڑوں کے ساتھ یہ مقابلے کے لیے آ گئے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اطلاع مل ہی چکی تھی کہ بھئی اس طرح سے، اور یہ آپس میں یہ باتیں کر رہے تھے، اپنے لوگوں کو تیار کر رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ آج تک انہیں کسی سے، انہوں نے سب کو مکہ کے قریشی سمجھ رکھا ہے، انہیں پتہ چلے گا جب ہمارے ساتھ لڑائی کریں گے۔ اور ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ فتح کرنے کے لیے تشریف لائے تھے تو مدینہ سے آپ کے ساتھ 12,000 کا لشکر تھا، اور مکہ فتح ہونے کے بعد 2,000 نئے لوگ جو نئے اسلام میں داخل ہوئے تھے وہ شامل ہو گئے، 14,000 کا لشکر ہو گیا، اور کچھ لوگ مکہ کے تماشبین، تماشا دیکھنے والے مرد عورتیں وہ ویسے ہی ساتھ مل گئے کہ آج دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ شہرت تو ان کی بہت تھی، حوازن والوں کی، کہ وہ بڑے لڑاکا ہیں۔ خیر، اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صفوان بن امیہ جو مکے کا سردار تھا اس سے کہا کہ اپنا ہمیں کچھ اسلحہ دو۔ اس نے 100 زریں دیں اور دیتے ہوئے کہنے لگا کیا آپ قوت سے ہم سے یہ غصب کرنا چاہتے ہیں؟ آپ نے فرمایا نانا، یہ تو میں آپ سے عاریۃً ادھار لے رہا ہوں، لڑائی سے فارغ ہو کر کے واپس کر۔ اس نے 100 زریں دے دیں، اور ایک اور تھا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلحہ کے طور پر اس موقع پر 300 نیزے دے دی۔ تو اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں سے ساز و سامان، اسلحہ ادھار لے لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نکلے تو اس موقع پر جو مکہ میں آپ فاتحانہ داخل ہوئے تھے، کچھ لوگ ایسے تھے کہ جن کی نیتیں ٹھیک نہیں تھیں۔ ان میں سے ایک شیبہ بن عثمان تھا، اس کے اندر میں اس کا والد اور بھائی بدر کے موقع پر مسلمانوں کے ہاتھوں قتل ہوا تھا، تو اس کے دل میں وہ انتقام کا جذبہ تھا، اور اس نے موقع سمجھ کر کے کہ یہ اچھا موقع ہے، یہ ساتھ ہو گیا کہ کہیں مجھے موقع ملا تو میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کر دوں گا اور آپ پر حملہ کر کے علیہ باللہ آپ کو شہید کر دوں گا۔ ایک یہ اور 2-3 اور لوگ، ان کے بھی اسی طرح کے عزائم تھے، یہ بھی ساتھ ہو گئے۔ اور ادھر اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ مسلمانوں کے جو مخلص تھے، چند ایک کے ذہنوں میں یہ بات آئی کہ آج تو ہم
14,000 کا لشکر ہے، تو آج تو ہم ان کی دھجیاں بکھیر دیں گے، آج تو ہم ان کو سامنے ٹکنے نہیں دیں گے۔ ہم تو جب 313 تھے اور مقابلے میں 1000 تھے، تو ہم نے اس وقت ان کافروں کا جو ہے ہم نے ان کو نشان عبرت بنایا، اور پھر اس کے بعد غزوہ خندق ہوا، اس میں بھی اللہ نے ہمیں کامیابی دی۔ اس وقت تو ہماری تعداد بہت کم تھی، آج تو ہماری تعداد 14,000 ہے۔ تو آج ہم انہیں کیا سمجھتے ہیں؟ یہ چند ایک کے دلوں میں بھی بات آئی اور زبان سے بھی 1 2 کے 4 کے نکل گئی۔ جب یہ بات ادھر مخلصین کے نکل گئی اور مقابلہ شروع ہوا، تو ادھر اس نے جو مالک بن عوف تھے، جو بعد میں مسلمان ہو گئے تھے اور ان کے سپہ سالار تھے، اس نے اپنے ایسے لوگ جو 6,000 تھے یا 4,000 تھے اور بہت نشانے والے لوگ تھے، یعنی ان کا نشانہ خطا نہیں جاتا، اس نے ادھر ادھر چھپا کے مختلف پہاڑوں کی گھاٹیوں پر اور ادھر ادھر بٹھا دیے تیر انداز کے، وہ تیروں کی بارش کریں گے۔ اور ادھر اس نے اپنے جو اور لوگ لڑاکو تھے انہیں صفیں بنا دی، اور ہر ایک کے پیچھے اس کے بیوی بچوں کو کھڑا کر دیا تاکہ کوئی آدمی بھاگ نہ سکے۔ اور اس نے کہا اپنے لوگوں سے کہ یک دم حملہ کرنا ہے، ایسا حملہ کرنا کہ جیسے بارش ہو گئی۔ چنانچہ ادھر جب مسلمان میدان میں آئے، ادھر وہ سامنے آئے، تو انہوں نے یک دم ایسا حملہ کیا کہ یوں لگ رہا تھا کہ ہر طرف سے تیروں کی بارش ہو گئی، تیر ہی تیر آ رہے ہیں، چاروں طرف سے حملہ ہو گیا، اور زمینی حملہ بھی اور ادھر سے تیروں کی بارش بھی۔ یعنی یوں سمجھیے دوسرے لفظوں میں کہ کوئی آدمی میدان میں ہو اور چاروں طرف سے کلاشنوں والے بیٹھ جائیں اور وہ بارش برسا دیں گولیوں کی، تو ایسے میں کیا ہوگا؟ اللہ کا کرنا جب یہ ہوا تو مسلمانوں کے پاؤں اکھڑ گئے، صحابہ کرام کے قدم اکھڑ گئے۔ جب قدم اکھڑ گئے تو صحابہ کرام میدان چھوڑ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ 300 صحابہ کرام، اور ایک روایت کے مطابق 200 صحابہ کرام آپ کے ساتھ جمے رہے، اور باقی لوگ جو ہیں وہ میدان چھوڑ گئے۔ اور ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے ہٹنا تو بہت دور کی بات ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفید خچر پر سوار تھے، اور حضرت سفیان بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ آپ کے خچر کی لگام پکڑے ہوئے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیچے اتر آئے اور پیدل دشمن کی طرف بڑھنا شروع ہو گئے، اور آپ فرمانے لگے انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب، میں اللہ کا نبی ہوں، کوئی جھوٹ نہیں ہے۔ یعنی اللہ کا وعدہ سچا ہوتا ہے، اور مجھے اللہ کے وعدوں پر اس طرح سے یقین ہے جیسے دن کے نکلنے کے، سورج کے نکلنے کے بعد دن کی موجودگی کا یقین ہوتا ہے، لہٰذا اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے، اور میں عبد المطلب کا بیٹا۔ اور ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس صورتحال کو دیکھا تو فوراً اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ، وہ بھی حضور علیہ السلام کے ساتھ تھے، حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر بن خطاب، حضرت علی المرتضیٰ، یہ سب حضرات حضور علیہ السلام کے ساتھ تھے۔ تو آپ نے حضرت عباس سے فرمایا کہ چچا اونچی آواز سے اعلان کرو کہ وہ حدیبیہ والے کہاں گئے، وہ گھاٹی کے اوپر بیعت کرنے والے وہ انصار کہاں گئے، وہ فلاں کہاں گئے، وہ سب واپس آئیں، اللہ کے نبی یہاں موجود ہیں۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ جہر الصوت تھے، آواز بہت بلند تھی، اگر اونچی آواز سے اعلان کرتے تو 1 میل تک کم و بیش ان کی آواز جاتی، جیسے ماشاءاللہ قد و قامت خوب تھا، طاقت خوب تھی، ایسے آواز بھی ماشاءاللہ خوب بلند تھی۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زوردار طریقے سے اعلان کیا، بھئی وہ کہاں ہیں حدیبیہ والے، اور وہ دوسرے کہاں ہیں، وہ انصار کہاں ہیں، اللہ کے نبی یہاں موجود ہیں، سب کو یہاں بلا رہے ہیں۔ بس
یہ بات سب کے کانوں میں پڑی، آواز پڑی، سارے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس طرح سے جیسے شہد کی مکھیاں شہد پر آ جاتی ہیں، اس طرح سے سارے صحابہ کرام واپس لوٹ آئے اور اپنی اس غلطی پر نادم بھی ہو رہے ہیں اور رو بھی رہے ہیں۔ اور ادھر اللہ پاک نے آیتیں اتار دیں، اللہ نے ثم انزل اللہ سکینتہ علی رسولہ وعلی المؤمنین وانزل جنودا لم تروها وعذب الذین کفروا وذلک جزاء الکافرین۔ اللہ فرماتے ہیں کہ پھر اللہ نے سکون اتار دیا، ثم انزل اللہ سکینتہ علی رسولہ، اپنے رسول پر، وعلی المؤمنین اور ایمان والوں پر، وانزل جنودا لم تروها، اور ایسے لشکر اتار دیے جنہیں تم نہیں دیکھ رہے تھے، یعنی اللہ نے فرشتے اتار دیے۔ بس پھر کیا تھا کہ جب یہ ہوا کہ اللہ پاک کی رحمت شامل حال ہوئی، مدد اللہ کی آئی، تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جم گئے اور ان کے دل مضبوط ہو گئے اور ایسے زمین کے اوپر وہ گڑ گئے جیسے میخیں گاڑ دی جاتی ہیں۔ پھر تو انہوں نے دیکھتے ہی دیکھتے دشمنوں کے پرخچے اڑا دیے، اور ایک صحابی جو ان کا وہ بڑا تھا، جو ان کی کمان کر رہا تھا، مالک بن عوف، وہ بھاگا، میدان چھوڑ کر کے بھاگ گیا، قلعے میں چلا گیا، اور باقی بھی بھاگ گئے۔ تقریباً ان کے 70 بڑے بڑے سردار جو تھے وہ مارے گئے، بڑے بڑے 70 سردار مارے گئے، اور جا کر کے قلعوں میں چھپ گئے۔ طائف کے قلعے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے ان کا تعاقب کیا اور جا کر کے ان کے قلعے کا محاصرہ کیا۔ تو یہ اندر سے تو تیر برساتے رہے، باہر نہیں آئے، اندر سے تیر برساتے رہے، آپ بھی حملہ کرتے رہے، 20 دن تک محاصرہ رہا، لیکن باہر نہیں آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے مشورہ کیا کہ اب ہمیں واپس جانا چاہیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے 6000 لوگ قیدی کر لیے، 6000، جس میں عورتیں بھی، بچے بھی، مرد بھی۔ 24,000 اونٹ ان کے مال غنیمت میں آ گئے، 24,000 اونٹ مال غنیمت میں آئے، 40,000 بکریاں مال غنیمت میں آ گئیں، 4 من چاندی مال غنیمت میں آ گئی۔ اس طرح سے جب ان کا اتنا مال غنیمت میں آ گیا، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم لشکر کو لے کر کے جیرانہ آ گئے، اور آپ نے جیرانہ آ کر کے صحابہ سے فرمایا کہ ہمیں مدینہ جانے کی بجائے پہلے مکہ جانا چاہیے، مکہ جا کر کے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، عمرہ کرنا چاہیے، اور عمرہ کر کے پھر ہم مدینہ جائیں۔ آپ جیرانہ میں تشریف لائے، اور جیرانہ میں آپ غنیمتیں، مال غنیمت تقسیم کرنا شروع کیا ہی تھا۔ اور ادھر میں بتا رہا تھا کہ شیبہ بن عثمان جو مکہ سے چلا تھا، اور اس کی کوشش تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے کسی نہ کسی طریقے سے مجھے موقع ملے تو میں حضور پر حملہ کروں۔ اس نے جب یہ موقع دیکھا کہ صحابہ کرام کے قدم اکھڑ گئے اور صحابہ میدان چھوڑ گئے، اور حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم ہیں اور آپ کے ساتھ چند ایک لوگ اور ہیں، تو اس نے موقع پاتے ہوئے پہلے تو دائیں طرف سے آیا تو دیکھا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، بائیں طرف سے اس نے دیکھا حضرت سفیان ہیں۔ تو اب اس نے موقع پا کر پیچھے کی طرف سے آیا، قریب تھا کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کر دیتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں اس کی طرف دیکھا اور دیکھ کر کے بلایا، فرمایا شیبہ ادھر آؤ، شیبہ ادھر آؤ۔ آپ نے یوں بلایا اور بلا کر کے آپ نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھا اور فرمایا اے اللہ اس کے سینے سے شیطان کو نکال دے۔ جب آپ نے یہ فرمایا تو وہ فرماتے ہیں کہ اس ہاتھ کے رکھنے کے بعد میں حیران ہو گیا کہ میرے دل سے حضور کی نفرت نکل گئی،
इतनी मोहब्बत आ गई, इतनी मोहब्बत आ गई कि मैं बयान नहीं कर सकता, मेरी काया ही पलट गई। फिर हुजूर ने मुझे फरमाया जाओ अब जाकर के आगे मैदान में लड़ो। कहने लगे बस फिर तो हुजूर के लिए मैं जान कुर्बान कर देना चाहता हूं। और फरमाते हैं कि जब वापस आए तो हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने फरमाया कि शैबा जब तुम मक्का से निकले थे मुझे उसी वक्त पता चल गया था, अल्लाह ने मुझे उसी वक्त खबर दे दी थी, मेरी नजर तुम्हारे ऊपर थी, मैं तुम्हारे अज़ाइम से वाकिफ था और अल्लाह पाक ने तुमसे काम लेना था, अल्लाह पाक ने तुमसे काम लेना था, अल्लाह ने तुम्हारे बारे में भलाई का फैसला फरमा रखा था, इसलिए तुम्हें कुछ नहीं कहा और अल्लाह ने तुम्हें हिदायत दी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस मौके पर जिराना में तशरीफ लाए तो आपने अभी गनाइम तकसीम करने ही लगे थे कि इनके 12 सरदार, कबीला हवाज़िन के बड़े बड़े 12 सरदार मुसलमान होकर हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम के पास आ गए और उनमें एक अबू यरकान जो हुजूर अलैहिस्सलाम का रज़ाई चचा था वो भी था और हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम की रज़ाई हमशीरा हजरत शीमा भी थी। जब वो आई और उन्होंने लोगों को बताया कि मैं हुजूर की बहन हूँ, लोग उन्हें लाए कि अच्छा हम तस्दीक करते हैं। जब उन्हें हुजूर अलैहिस्सलाम के पास लोग लाए तो आप उन्हें देखकर खड़े हो गए और अपनी चादर बिछा दी और उस पर उन्हें बिठा दिया। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि देखें मुझे अभी तक वो निशान है कि एक दफ़ा बचपन में आपने काट लिया था, मुझे अभी तक निशान है, मैं आपको खिलाया करती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत उनका इकराम फरमाया और बहुत उनसे मोहब्बत फरमाई। आपने उन्हें बिठाया चादर पर। और ये जो सरदार आए तो इन्होंने आकर के हुजूर से कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारे ऊपर क़यामत टूटी है, अगर हम किसी दुनिया के बादशाह के सामने जाते और जाकर के अपनी मुसीबत और परेशानी उनके सामने रखते तो दुनिया के बादशाह भी हमें खाली ना लौटाते। आप तो अल्लाह के नबी हैं और अल्लाह ने आपको इतना बुलंद अखलाक अता किए हैं, तो आप ये जो आपके पास गिरफ्तार हैं, औरतें हैं, बच्चे हैं, ये आपके रज़ाई हैं, आपके साथ रज़ाई इनका रिश्ता है। कोई आपकी फुफियाँ हैं, कोई आपकी खालाएँ हैं, कोई फलां हैं, कोई फलां हैं। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हम पर एहसान करें, हमारा तो सब कुछ लुट गया, हम तो कुछ भी नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे बहुत परेशान हुए, अफसरदा हो गए कि एक तरफ सहाबा कराम हैं और जिन्होंने अपनी जान को जोखों पे लगा करके अल्लाह के रास्ते में जिहाद किए है और गनीमत में उनका हिस्सा है, और एक तरफ ये मुसलमान हैं जो इस तरह से परेशान हैं और मुसीबत ज़दा हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बात सुन करके उनसे फरमाया, देखो मुझे तकलीफ, तुम्हारी तकलीफ का बखूबी एहसास है, लेकिन अब ये मुसलमान जो मुखलिसीन हैं ये इन्होंने जिहाद किया है और इसके बदले में अल्लाह ने इन्हें माल गनीमत दिया है। अब मैं दो में से एक का तुम्हें इख्तियार देता हूं, अगर तुम चाहो तो अपना माल ले लो जितना भी तुम्हारा माल है, और अगर चाहते हो तो तुम अपने कैदी ले लो या अपने अफराद कैदी ले लो वापस और माल तुम्हारा मुजाहिदीन में तकसीम होगा, या माल ले लो और कैदी छोड़ जाओ। उन्होंने बाहमी मशवरे से कहा कि हम जो है अपने कैदी लेते हैं, माल हम छोड़ देते हैं। आपने शायद फरमाया ठीक है। आपने सहाबा कराम को जमा किया और जमा करने के बाद फरमाया कि देखो भाई ये तुम्हारे भाई हैं और इस तरह से इनके ऊपर ये हालात आए हैं और इनके इतने लोग 6000 लोग, बच्चे हैं, औरतें हैं, मर्द हैं, ये कैद हो गए हैं। तो आप जिन जिन के हिस्से में ये कैदी आए हैं मैं उनसे वादा करता हूं अगर तो वो अपनी खुशी से मुफ्त आजाद करना चाहे तो बहुत अच्छी बात है,
اور اگر وہ قیمتاً آزاد کرنا چاہتا ہے تو میں اس سے وعدہ کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آگے جو مجھے مال عطا فرمائیں گے میں اس مال میں سے ہر آدمی کو اس قیدی کے پیسے دے دوں گا، لہذا ان کے قیدی چھوڑ دیے۔ جب آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی سب صحابہ نے بیک زبان ہو کر کے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، آپ اس سے بھی آگے کوئی حکم دیں گے ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں، ہم سب یہ قیدی چھوڑتے ہیں، دل کی خوشی سے چھوڑتے ہیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو اتنے بڑے مجمع میں کس نے یہ بات دل سے کہی اور کس نے یہ بات اوپر سے زبان سے کہہ دی، دباؤ میں آ کر کے کہہ دی، دل کی خوشی سے نہیں کہی، مجھے کیسے پتہ چلے گا؟ ایسے نہیں۔ آپ نے فرمایا جتنے بھی لوگ ہیں ان کے جو بڑے ہیں سربراہ وہ الگ اپنے اپنے لوگوں کو لے جائیں اور لے جا کر کے ان سے اپنے اپنے خاندان اور قبائل کے لوگوں کو اکٹھا کر کے ان سے فردن فردن رائے معلوم کریں کون اپنی خوشی سے آدمی دے رہا ہے اور کون جو ہے پیسے لینا چاہتا ہے، اور پھر آ کر کے جو تمہارے بڑے سربراہان ہیں وہ مجھے آ کر کے بتائیں، پھر مجھے اطمینان ہو۔ چنانچہ جو بڑے صحابہ کرام تھے جو ہر خاندان کے بڑے تھے وہ اپنے اپنے خاندان کو الگ الگ لے گئے اور الگ الگ لے جا کر کے ہر ایک سے فردن فردن پوچھا، سب نے خوشی سے کہا کہ ہم سب نے خوش ہو کر کے بغیر کسی دباؤ کے ان کے افراد کو آزاد کر دیا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قیدیوں کو آزاد کر دیا اور جو مال غنیمت تھا وہ آپ نے صحابہ کرام میں تقسیم کر دیا۔ اور اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب غنائم تقسیم کیے تو کچھ لوگ ایسے تھے جیسے یہ صفوان جن سے آپ نے ہتھیار لیے تھے، کچھ اور تھے جو ابھی اسلام میں داخل ہوئے تھے لیکن اللہ کے نبی کی دور اندیش نگاہیں دیکھ رہی تھیں کہ ابھی ان کے اندر میں اسلام اترا نہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دوسروں سے زیادہ مال دیا تاکہ ان کے دل اسلام کی طرف متوجہ ہو جائے۔ اس موقع پر کچھ انصار جو نوجوان تھے تو ان کی زبانوں سے یہ بات نکلی کہ حضور علیہ السلام نے ان لوگوں کو جو ہے وہ اتنا مال دے دیا اور ہماری تلواروں سے ابھی خون نہیں صاف ہوا اور ہمیں کچھ بھی نہیں ملا۔ آپ تک بھی جب یہ بات پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف انصار کو الگ اکٹھا کیا اور فرمایا کہ انصار کے علاوہ باقی جو ہے کوئی بھی نہ ہو، اور پھر انصار میں سے بھی جو ان کے بڑے لوگ تھے، بزرگ لوگ تھے اور معزز لوگ تھے، سربراہ لوگ تھے، ذی رائے لوگ تھے، آپ نے ان کو بلایا اور بلا کر کے ان سے کہا کہ بھئی یہ بات جو میں نے سنی ہے یہ صحیح ہے؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات صحیح ہے لیکن یہ بات چند ایک نوجوانوں کی زبان سے نکلی ہے اور باقی جو بزرگ ہیں ان کی زبان سے، کسی کی زبان سے ایسی نہیں گزری۔ آپ نے ارشاد فرمایا انصار سے فرمایا کیا تم اس بات پہ خوش نہیں کہ لوگ اپنے گھروں کو جائیں تو بھیڑ بکریاں لے کر کے جائیں، روپیہ چاندی لے کر کے جائیں، اور تم جاؤ تو اللہ کے رسول کو ساتھ لے کر کے جاؤ؟ اللہ اکبر۔ اور آپ نے فرمایا خدا کی قسم ساری دنیا ایک طرف چلے، جس طرف انصار ہوں گے میں محمد اس طرف ہوں، اور فرمایا کہ تم میرے قلب و جگر ہو۔ آپ نے فرمایا انصار تم میرے قلب و جگر ہو، یہ نہ ذہن میں رکھو کہ میں جن کو مال دیتا ہوں ان سے کوئی زیادہ محبت ہے، نہیں، کسی کو مال دینا محبت کی علامت کوئی ہے؟ میں تو ان کو اس لیے دے رہا ہوں کہ وہ ابھی نئے اسلام میں داخل ہوئے ہیں کہ ان کو مال دے دیں گے وہ اسلام میں مضبوط ہو جائیں گے، اور مجھے تم پر اعتماد ہے، یقین ہے کہ تمہیں مال کی ضرورت نہیں ہے، تم بغیر مال کے بھی اسلام کے لیے مضبوط ہو۔
अल्लाह अकबर। बस जब आपने ये बात कही तो वो तो अंसार थे, सच्चे मुखलिस सहाबी थे, रो रो कर बुरा हाल हो गया, या रसूलुल्लाह माफ कर दें। रो रो के इतनी ऊंची आवाज से रो रहे थे कि या रसूलुल्लाह हमसे बहुत गलती हो गई, हमें अंदाजा नहीं था, या रसूलुल्लाह आप हमें माफ कर। आपने फरमाया मैंने तुम्हें माफ कर दिया, तुम समझो इस बात को कि तुम तो मेरे कल्बो जिगर हो, तो मेरा दिल तुम्हारे साथ धड़कता है, जिस तरफ तुम हो उस तरफ मैं हूं। बस वो इस बात पे खुश हो गए। अगली आयत में अल्लाह पाक ने हजरत उज़ैर अलैहिस्सलातु व तस्लीम का जिक्र किया है। उससे अगली आयत में अल्लाह पाक ने ज़कात ना देने वालों के ऊपर वाईद का जिक्र फरमाया है। इससे अगली आयत में अल्लाह पाक ने ईमान वालों पर तंबीह फरमाई है। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू मा लकुम इज़ा क़ीला लकुम उन्फ़िरू फ़ी सबीलिल्लाहि साक़लतुम मिनल अर्ज़ अरज़ीतुम बिल हयातिद दुनिया मिनल आखिरह। ऐ ईमान वालों तुम्हें क्या हो गया, जब तुम्हें अल्लाह के रास्ते में जिहाद के लिए निकलने के लिए कहा जाता है तुम जमीन के साथ लग जाते हो, तुम्हारे लिए निकलना बोझ हो जाता है, ऐसा क्यों है? यानी बज़ाहिर कहा तो ईमान वालों को जा रहा है, लेकिन हकीकत में मुराद इससे मुनाफिकीन है, वरना सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन तो हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम के एक इशारा अब्रू पर अपनी जान कुर्बान कर देते थे। अगली आयत में अल्लाह पाक ने सदकात का, ज़कात के मसारिफ का जिक्र किया है कि ज़कात के मसारिफ कौन कौन से हैं उनको बयान किया है। उससे अगली आयत में अल्लाह पाक ने एक शख्स का जिक्र किया है, इसका नाम था सालिबा। हुजूर के पास आया और आकर के हुजूर से कहने लगा कि दुआ करें कि अल्लाह मुझे माल दे दे। आपने फरमाया कि माल कोई अच्छी चीज नहीं, अगर माल अच्छी चीज होती तो मैं भी कबूल कर लेता, अल्लाह ने मुझे कहा था कि हम आपके लिए ओहद को सोने का पा दिया, आप रहने दो। उसने कहा नहीं या रसूलल्लाह आप दुआ कर दें। आपने दुआ कर दी, माल उसका बढ़ने लगा। जब माल बढ़ने लगा तो पहले तो ये हुआ कि तकबीर उला छूटने लगी, फिर ऐसा ऐसा रकत छूटने लगी, फिर ऐसा ऐसा जमात छूटने लगी। जब आप देखते कि जमात हो गई और वो बाद में आया तो आप फरमाते कि सालिबा देखो तुम कहाँ जा रहे हो, देखो तुम कहाँ जा रहे हो, ये माल तुम्हें ले डूबेगा। सालिबा नहीं या रसूलल्लाह बस वो मसरूफियत हो गई, ये हो गया वो हो गया। फिर माल इतना बड़ा कि मदीना से बाहर चला गया, मदीना में ठहराने की जगह नहीं, मदीना से बाहर चला गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कात वसूल करने के लिए भेजा आमिल को। जब वो ज़कात लेने के लिए गए, उन्होंने उनके माल में जब ज़कात बनाई तो वो देख करके कहने लगा लो ये कोई ज़कात है, ये तो टैक्स है जो हमसे जबरी वसूल किया जा रहा है। उसने जब ये बात इधर कही, उधर इसने ये बात कही, उधर अल्लाह पाक ने हुजूर अलैहिस्सलाम को वही के जरिए से इत्तला दे दी। आपने फरमाया सालिबा हिलाक हो गया, सालिबा हिलाक हो गया, सालिबा हिलाक हो गया। जब ये बात कही, उसके जो रिश्तेदार थे, दोस्त अहबाब थे, उन्होंने जाकर के उसको कहा कि बदबख्त तुम्हारे बारे में हुजूर ने ये कहा, भागा हुआ आया। आपने फरमाया नहीं अल्लाह ने मुझे मना कर दिया, तुम्हारा माल अब हम कबूल नहीं करेंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद फिर सिद्दीक़ अकबर के ज़माने में उन्होंने कहा कि जब हुजूर ने कबूल नहीं किया हम कैसे कबूल करें। अगली आयत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिकीन का सरदार अब्दुल्ला इब्न उबई इब्न सलूल इसका इंतकाल हुआ। जब इंतकाल हुआ तो इसका बेटा मुखलिस सहाबी था, हुजूर के पास आया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी ख्वाहिश है कि आप मेरे वालिद का जनाजा पढ़ा दें, और या रसूलुल्लाह मेरी ख्वाहिश है कि आपका कुर्ता मेरे वालिद को कफन के तौर पर पहना दें। आपने फरमाया ठीक है। आपने अपना कुर्ता दे दिया और आपने जहन में ये था कि ये कुर्ता उस एहसान का बदला उतर जाए जो इसने मेरे चचा को पहनाया था, हजरत अब्बास को। तो आपने कुर्ता दे दिया और नमाज जनाजा के लिए आपने फरमाया, वादा फरमाया कि ठीक है मैं नमाज जनाजा पढ़ाऊंगा। आप नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए जाने लगे तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने आपका दामन पकड़ लिया, या रसूलल्लाह मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आप हमारे आका हैं, सरदार हैं, जो आप फरमाएंगे हम उसके पाबंद हैं। लेकिन या रसूलल्लाह ये तो मुनाफिक था, इसने तो सारी जिंदगी आपको सताया,
आपके हरम मोहतरम पर हमारी वालदा आयशा सिद्दीका पर इसने इल्जाम लगाया। कौन सा मौका ऐसा है जो इसने जाने दिया हो? या रसूलल्लाह इतनी तकलीफें, आप इसकी मुनाफिक की नमाज जनाजा पढ़ाएंगे? नहीं रात या रसूलल्लाह, आप न जाएं। आपने इरशाद फरमाया अल्लाह ने मुझे मना नहीं किया, अभी अल्लाह ने मुझे मना नहीं किया। और आपने फरमाया कि भाई जो है अभी अल्लाह की तरफ से मुमानियत नहीं आई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए, नमाज जनाजा पढ़ाई। जैसे ही नमाज जनाजा पढ़ाई अल्लाह ने आयतें उतार दी, वला तुसल्ली अला अहदिन मिनहुम माता अबदन वला तकुम अला कब्री इन्नहुम कफरू बिल्लाहि व रसूली व मातू वहुम फासिकुन इस्तगफिर लहुम औ ला तस्तगफिर लहुम इन तस्तगफिर लहुम 70 मररतन फलन यगफिर अल्लाहु लहुम। एक तो ये बात फरमाई कि आइंदा आप किसी भी इस तरह के मुनाफिक की नमाज जनाजा नहीं पढ़ाएंगे और ना आप उसकी कब्र पे जाएंगे और ना उनके लिए इस्तिगफार करेंगे। अगर आप उनके लिए इस्तिगफार करेंगे 70 मरतबा भी उनके लिए इस्तिगफार करेंगे, फलन यगफिर अल्लाहु लहुम, फिर भी अल्लाह उनकी माफी नहीं करेंगे, अल्लाह उनको नहीं बख्शेंगे। अगली आयत में जंगे तबूक के हालात हैं। जंगे तबूक जो है शदीद गर्मी में हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि वहां का जो बादशाह है रूम का, वो 2 लाख फौज के साथ मुसलमानों के ऊपर हमला करना चाहता है। आपने सहाबा इकराम के मशवरे के साथ फरमाया कि कबल इसके कि वो हमला करे हम ही निकले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त गर्मी का मौसम और फल जो है खजूर, मदीना वालों का दारो मदार खजूर के ऊपर था और खजूर बिल्कुल फसल तैयार, कटने का मौका है। और अब अगर मुसलमान छोड़ करके जाते हैं तो गोया पूरे साल का दारो मदार और पूरे साल का सीजन जो है वो खराब हो रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया निकलो। 30,000 सहाबा इकराम को लेकर के आप निकले, 30,000। लेकिन जो मुनाफिकीन थे वो पीछे आ रहे थे और उज़र पेश कर रहे थे हुजूर अलैहिस्सलाम से, मेरे साथ ये उज़र है। आप फरमा रहे थे ठीक है। जो भी हुजूर के पास आता और आकर के कहता कि मैं नहीं जा सकता, मेरे साथ ये उज़र है, आप फरमाते अच्छा ठीक है। अल्लाह ने आयतें उतार दी, फारिहल मुखल्लफून बिमक़ादिहिम खिलाफ रसूलिल्लाहि व करिहू अन युजाहिदू बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह। ये पीछे रह के खुश हो रहे हैं और कह रहे हैं कि इतनी गर्मी के सफर में कौन जाएगा। इनसे कहें कि गर्मी, जहन्नम की गर्मी इससे कहीं ज्यादा सख्त है, उस मौके पर क्या करेंगे। तो अल्लाह पाक ने उनकी मुजम्मत बयान फरमाई। और फिर इसी मौके पर, ये लंबा सफर था, गर्मी का सफर था, तंगी का जमाना था और सवारियां नहीं थी। तो इस मौके पर आपने उमूमी ऐलान फरमाया कि भाई चंदा दो, चंदा दो। ये वो मौका है कि इस मौके पर हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब तशरीफ लाए तो उन्होंने सामान पेश किया। तो आपने फरमाया क्या लाए? या रसूलुल्लाह घर में जो कुछ था सब कुछ ले आया, सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल का नाम छोड़ आया। और उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि इस मौके पर मैंने दिल में सोच लिया कि आज सिद्दीक अकबर से आगे निकलेंगे। मेरे पास माल की फरावानी थी, मैंने सारा घर का माल इकट्ठा किया। इकट्ठा करने के बाद सामने रखा, उसके 2 हिस्से किए। एक हिस्सा घर में छोड़ दिया, एक हिस्सा ला करके हुजूर के खिदमत में पेश कर दिया। जब मैं लेके आया तो हुजूर ने फरमाया घर में क्या छोड़ के आए हो, कितना लेके आए हो, कितना छोड़ के आए हो। मैंने कहा आधा ले आया हूं, आधा छोड़ आया हूं। अल्लाह अकबर। जब मैंने ये कहा तो उधर से किसी ने कहा कि भाई सिद्दीक अकबर तो सिवाय अल्लाह और उसके रसूल के नाम के कुछ छोड़ा ही नहीं, सब कुछ ले आए। तो मैंने कहा कि मैं कभी भी सिद्दीक अकबर से आगे नहीं निकल सकता। इस मौके पर 1/3 यानी लश्कर के पूरे 23,000 का मजमा था, तीसरे लश्कर के तीसरे हिस्से का साजो सामान सवारियां अकेले हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला ने। और हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला इतने दिनार लेकर के आए हुजूर अलैहिस्सलाम के सामने, गट्टू भर करके। हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम देख देख के खुश हो रहे हैं और उछाल रहे हैं। और आपने फरमाया आज के बाद उस्मान जो मर्जी करे उस्मान जन्नती है। फरमाया आज के बाद उस्मान जो मर्जी करे उस्मान जन्नती है।
اتنا اللہ کے راستے میں اس موقع پر مال دیا۔ اور اسی موقع پر ایک صحابی آئے اور انہوں نے چند ایک کھجوریں لا کر کے دی اور آ کر کے کہا یا رسول اللہ میرے پاس دینے کے لیے اور تو کچھ نہیں تھا، میں نے رات بھر ایک شخص کی مزدوری کی، اس کے باغ کو پانی دیا اور اس کے بدلے میں جو کھجوریں ملی ہیں وہ میں لے کر کے آپ کی خدمت میں لایا ہوں۔ آپ نے فرمایا اس کو سارے سامان پر پھیلا دو، اور پھر فرمایا کہ لوگوں سنو، میرا صحابی ایک مٹھی جو اللہ کے راستے میں خرچ کرے، بعد میں آنے والا احد پہاڑ کے برابر سونا بھی خرچ کر دے، تب بھی وہ میرے صحابی کے اجر و ثواب کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ کس قدر اخلاص ہے کہ ساری رات محنت کی اور جو ملا لا کے حضور کے قدموں میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر 30,000 کا لشکر لے کر کے نکلے، صرف منافقین باقی بچے تھے، اور مخلصین میں صرف 3 لوگ تھے، ہلال بن امیہ، مرارہ بن ربیع، کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ جو نہ نکل سکے۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں جوان تھا، طاقتور تھا، اور سواریاں بھی میرے پاس 2 تھیں، میں روزانہ یہ کہتا کہ میں آج نکلوں گا، آج تیاری کر لیتا ہوں۔ کرتے کرتے وہ وقت آ گیا کہ حضور نے فرمایا چلو، لشکر نکل گیا اور میں ابھی تیاری نہیں کر سکا، میں نہیں نکل سکا۔ تو فرماتے ہیں اور یہ موقع ایسا تھا کہ اس موقع پر مخلص صحابہ حضور کے پاس آئے اور آ کر کے کہنے لگے یا رسول اللہ ہمارے پاس سواریاں نہیں ہیں، آپ جو ہے ہمیں سواریاں دے دیں یا سواریوں کا انتظام کروا دیں۔ حضور نے فرمایا نہ میرے پاس سواریاں ہیں نہ سواریوں کا انتظام ہے۔ تو اللہ پاک 10ویں پارے کے آخر میں ان کا منظر پیش کر رہے ہیں کہ وہ روتے ہوئے جا رہے تھے، آنکھوں سے آنسو تھے کہ ہم پیچھے کیوں رہ رہے ہیں، کاش کہ ہمارے پاس سواریوں کا انتظام ہوتا۔ اندازہ کریں کہ کیا جذبہ تھا جہاد کا ان لوگوں کے دلوں میں، اور کیا مر مٹنا اور اپنے آپ کو پیش کرنے کا جذبہ تھا۔ یہ مخلص صحابی جو ہے یہ نہ نکل سکے، حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نکل گئے۔ جب آپ نکلے تو کہتے ہیں کہ اتنا بڑا لشکر تھا، 30,000 کا مجمع تھا، اگر کوئی اس میں ادھر ادھر ہونا چاہتا تو ہو سکتا تھا، کوئی لسٹ بھی نہیں بنی ہوئی تھی کہ لسٹ سے پتہ چل جائے کون ہے کون نہیں۔ کہتے راستے میں جا کر کے جب گئے ہوئے 4-5 دن ہو گئے، راستے میں تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ رکے تو آپ نے فرمایا کعب کو کیا ہو گیا؟ اللہ اکبر! آپ نے فرمایا کعب کو کیا ہو گیا؟ کعب کو نظر نہیں آ رہا۔ یعنی حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ وہ یہ کرتے کرتے میں آج نکلتا ہوں، کل نکلتا ہوں، آج نکلتا ہوں، کل نکلتا ہوں، کرتے کرتے رہ گئے، نہ نکل سکے۔ تو اور کہنے لگے جب میں بازار میں دیکھتا تو سارے منافق نظر آتے، مخلص مجھے 2-3 نظر آئے۔ تو کہنے لگے ادھر حضور نے میرے بارے میں پوچھا کعب نظر نہیں آ رہا۔ تو کہتے ہیں کہ ایک صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ کعب جو ہے آج کل وہ اپنے کپڑوں کو ہی دیکھتے رہتے ہیں، یعنی کوئی اس طرح کی بات کہہ دی۔ تو دوسرے صحابی نے کہا نہیں یا رسول اللہ ہمیں تو کعب کے بارے میں اچھی خبر ہے، کعب ایسا نہیں ہے، آپ خاموش رہے، کوئی آپ نے بات نہیں کی۔ تو کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، وہاں 20 دن تک رکے، اللہ نے ان کے دلوں میں ایسا روب ڈال دیا وہ مقابلے کے لیے نہ آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹے چھوٹے دستے مختلف علاقوں میں پھیلا دیے، وہ اللہ پاک نے وہ دستے مختلف جگہوں پہ گئے، وہاں جو کافر تھے مختلف ان کے اوپر جو ہے حملے کیے، اللہ نے وہاں سے بہت سارا مال غنیمت دے دیا۔ 20 دن کے بعد جب آپ واپس لوٹے تو اب حضرت کعب کہتے ہیں کہ میں پریشان کہ کیا بہانہ بناؤں گا، حضور جب آئیں گے تو کس طرح سے آنکھیں ملاؤں گا۔ باقی انشاءاللہ کل اللہ رب العزت سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم وصلی علیہ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اے اللہ جو کچھ کہا سنا گیا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، کمی کوتاہیوں کو معاف فرما، ہمارے اعمال میں اخلاص پیدا فرما، اپنی رضا نصیب فرما۔
اے اللہ اس ماہ مبارک کی قدردانی کی توفیق عطا فرما۔ اس ماہ مبارک میں آپ کی طرف سے لاکھوں انسانوں کی مغفرت کے فیصلے ہوتے ہیں، اے اللہ ان میں ہم سب کو شامل فرما، ہمارے والدین کو شامل فرما، پوری امت مسلمہ کو شامل فرما۔ اے اللہ اس ماہ مبارک کی جو خیر و برکتیں آپ اپنے نیک اور محبوب بندوں کو عطا فرماتے ہیں وہ ہمیں بھی نصیب فرما۔ اے اللہ اس ماہ مبارک میں جن لوگوں کی مغفرت کے فیصلے ہوتے ہیں ان میں ہم سب کو شامل فرما۔ اے اللہ ہم میں سے کسی کو بھی محروم نہ فرما، ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما، ہم سب کی تمام حاجات کو پورا فرما، تمام بیماروں کو صحت و تندرستی عطا فرما۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضى له سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین۔